بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہے تمام دیکھنے والوں کا؟ میں نے اس کو بس 15 منٹ ہی رکھا تھا، اس سے زیادہ نہیں. اور یہ میں نے ٹماٹر لیے ہیں اور اس کے اندر سے بیج نکال کے شملہ مرچ میں سے بھی ان کو چورس چورس پیسوں میں جو ہے کاٹ لیا تھا. اب ایک ٹماٹر لگائیں گے، اسی طرح ایک شملہ مرچ، اس طرح سب ایک ایک پیسز لگاتے جائیں گے، ایک چکن کا، ایک شملہ مرچ کا، پیاز کا، اسی طرح بس ایک ایک جو ہے نا پیس لگاتے جائیں گے اور ساری جو سٹکس ہیں نا ان کو ایسے ہی کمپلیٹ کر لیں گے. دیکھیں ماشاءاللہ سے جو شملہ مرچ ہیں اور ٹماٹر، ان کا کلر کتنا پیارا لگ رہا ہے نا، ریڈ ریڈ اور اس طرح سبز، بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے دیکھنے میں، کلرفل سا. اور کھانے میں تو اور ہی اس کا ذائقہ ٹیسٹی تھا، بہت ہی مزے کا، یمی سا. بس اسی طرح جو ہے نا سب سٹکس پہ لگا لیں گے ساری سبزیاں اور چکن، تو پھر اس کو ہم کریں گے فرائی. اس کو آپ بیک بھی کر سکتے ہو اور آپ اس کو گرل بھی کر سکتے ہو، جیسے آپ کو اچھا لگے. میں نے فرائی پین میں کیا ہے، تو اگر آپ ایزی طریقے کے ساتھ کرنا چاہتے ہو تو میری طرح کر لیں. فرائی پین میں بہت ایزی ہے نا، یہ فٹافٹ سے تو بن جاتا ہے، جھٹ پٹ سا تو ہے یہ شاشلک سٹک. اس کے ساتھ آپ کوئی بھی سوس بنائیں، چٹنی بنائیں، کچھ بھی، تو انجوائے کریں پھر. اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے. ریسپی پسند آئے تو پلیز اسے لائک کریں اور کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں آپ کو کیسی لگی میری ریسپی. اب پین میں تھوڑا سا آئل ڈالیں گے اور اس میں زیادہ آئل نہیں جائے گا، اور سٹک جو ہے اس کے اوپر رکھیں گے ان کو فرائی کرنے کے لیے. بالکل ہلکی آنچ پہ پکائیں گے اس کو، زیادہ تیز آنچ نہیں کریں گے اس کی، اسی طرح بس رکھتے جائیں گے اور بالکل ہلکی آنچ پہ اس کو پکائیں گے. الٹتے پلٹتے رہنا ہے اس کو، زیادہ وہ نہیں کرنا، اوور کوک نہیں اس کو کرنا. اس طرح جب آپ ہلکی آنچ پہ پکائیں گے نا تو اس کی جو سبزیاں نا وہ بھی کرنچی کرنچی رہیں گی، تو کھانے میں اس کا زیادہ ٹیسٹ مزے کا ہوگا. اللہ پاک ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنائے اور قرآن پاک پڑھنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہمارے بچوں کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے. اللہ پاک سب کے رزق میں اضافہ فرمائے. جو جو پردیس میں گیا ہوا ہے اللہ پاک ان سب کو خیر و عافیت کے ساتھ رکھے اور ان کو کھلا رزق عطا فرمائے. اللہ پاک سب کی پریشانیاں اور تکلیفیں دور کرے اور ہمارے بچوں کو نیک اور صالحہ بنائے. آمین ثم آمین. یہ دیکھیں جی، اسی طرح بس ان کو ہلایا جیسے میں نے وہ ہلا کے، تو ان کو نکال لیں گے باہر اور باقی جو رہ گئی ہیں ساری ان کو بھی اسی طرح بس فرائی کر لیں گے. آپ اس کو اوون میں رکھ کے بیک کر سکتے ہو. اس کو جو ہے آپ بڑی سیخوں پہ لگا کے تو آپ اس کو باربیکیو کی طرح بھی کر سکتے ہو. میں نے سمپل جو ہے فرائی پین میں کیا تاکہ جلدی سے ہو جائے فٹافٹ سے. اور اسی طرح بس ان کو بھی الٹتے پلٹتے رہیں گے اور پھر جو ہے نکال لیں گے. آپ ان کو جو ہے نا فرائیڈ رائس کے ساتھ دے سکتے ہو، چپاتی کے ساتھ بھی اس کا بہت مزہ آتا ہے، کوئی سوس یا کوئی چٹنی وغیرہ اس کے ساتھ بنا لی جائے تو. چلیں جی ویورز، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے.